Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala rasulihil amin wa a'udhu billahi samiil alim min ash-shaytanir rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. Wa la taqtulun nafsa allati haramallahu illa bil haqq wa qulnaa lil azim. And I start the sheikh from the Madina Islamiya SIO ke zimmedar aur mohtaram sami حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں چار پانچ افراد نے مل کر ایک بے گناہ کے اوپر حملہ کیا اور اسے قتل کیا. جواب میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سارے افراد کا قتل کروایا اور کہا کہ اگر پوری بستی مل کر کسی بے گناہ کو قتل کرتی تو خدا کی قسم میں پوری بستی کو جواب میں قتل کروا دیتی. ماب لنچنگ کا یہ سب سے صحیح ترین حل ہے جو اسلام پیش کرتا ہے. ظالم ایک ہو یا ایک ہزار ہوں، ان سب کے ساتھ عدل کا معاملہ ہونا چاہیے، اور عدل یہ ہے کہ ظالموں کے ہاتھ روکے جائیں، مستقبل میں ظلم سے ان کو روک دیا جائے. مومن کے معنی امن دینے والے کے ہیں، ایمان کے معنی امن دینے کے ہیں. ہم مومن ہیں کا مطلب یہ ہے کہ ہندوستان کو ہم سے امن ملنا چاہیے. اس ملک میں فرقہ پرست طاقت جس رفتار کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے، کیفیت یہ ہے کہ لوک سبھا میں وزارت داخلہ کی جو رپورٹ پیش کی ہے وہ بتلاتی ہے کہ صرف ایک سال میں ملک میں 751 ایسے واقعات ہوئے ہیں جہاں پر بے گناہ افراد کے اوپر پیدل پہ حملے کیے گئے، ہجوم نے تشدد کیا، اور اس طریقے سے بڑے پیمانے پر افراد کا جانی اور مالی نقصان ہوا. پھر ایک رپورٹ جو کہ یونائٹڈ اسٹیٹ کی ہے، 2019 کی جو تازہ ترین رپورٹ آئی ہے، انٹرنیشنل ریلیجیس فریڈم رپورٹ جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے پیش کی ہے، وہ کہتی ہے کہ اس ملک میں بی جے پی کے جو سینئر عہدیدار ہیں انہوں نے بھڑکانے والی تقاریر کی ہیں جس کے نتیجے میں مذہبی آزادی پہ واضح طور پر حملے محسوس کیے گئے. رپورٹ کا دوسرا حصہ یہ کہتا ہے کہ گورنمنٹ کا مائنورٹیز اور لو کاسٹ ہندوؤں کے اوپر حملوں کو انکریج کرنے کا رویہ دیکھا گیا. رپورٹ کا تیسرا حصہ یہ بتلاتا ہے کہ ہندوستان کے اندر ابھی جوڈیشری اچھی ہے اور اس کی تعریف کی جانی چاہیے. رپورٹ کا چوتھا حصہ یہ بتلاتا ہے کہ کیمپین آف وائلنس جو اس وقت ملک میں چل رہی ہے، اس کے نتیجے میں صرف نومبر 2018 کے اندر مائنورٹیز کے اوپر 18 حملوں کے واقعات ہوئے جس کے اندر 8 مائنورٹی طبقے سے تعلق رکھنے والے افراد کو قتل کیا گیا. رپورٹ کا پانچواں حصہ یہ بتلاتا ہے کہ اتر پردیش کے اندر 22 جون 2018 کو دو پولیس عہدیداروں نے اپنی کسٹڈی میں ایک مسلمان گائے بیچنے والے کے ساتھ جو رویہ اختیار کیا، اس کے نتیجے میں اس کی پولیس کسٹڈی میں موت واقع ہوئی. یہ موت ہندوستان میں پولیس کے رول کو مشکوک بناتی ہے اور اس پر سوالیہ نشان کھڑا کرتی ہے. رپورٹ کا چھٹا حصہ یہ بتلاتا ہے کہ اس ملک کے اندر یہاں کے جو حکمران ہیں وہ مسلم اداروں کے مائنارٹی اسٹیٹس کے خلاف سپریم کورٹ میں جس طریقے سے سوالات اٹھا رہے ہیں وہ بتاتا ہے کہ مسلمانوں اور مائنارٹیز کے بارے میں اس ملک کے حکمرانوں کی نیت اچھی نہیں ہے. اور پھر اس کا جو آخری حصہ ہے وہ بتلاتا ہے کہ ہندوستان میں شہروں کے مسلم ناموں کو بدلنے کی جو کوشش ہے، خاص طور پر الہ آباد کو پریاگ راج کرنے کی جو کوشش 2018 میں کی گئی ہے، وہ بڑی ناپسندیدہ. ملک کی جو شبی اس وقت بن رہی ہے وہ ہمارے سامنے ہے، اور یہ رپورٹ بتلاتی ہے کہ دنیا بھر میں مسلمانوں کے ساتھ ظلم کے نتیجے میں، عیسائیوں کے اوپر پیدل پہ حملوں کے واقعات کے نتیجے میں، دلتوں پر حملوں کے واقعات کے نتیجے میں مجموعی طور پر پورے ملک کی شبی بگڑ رہی ہے. یہاں پر نان ایشوز کو ایشو بنایا جا رہا ہے. یہاں پر طلاق مسئلہ نہیں تھا، ہندوستان ہی کا مسئلہ نہیں تھا، یہاں پر صرف 1% طلاق کے واقعات ہیں، جبکہ دنیا میں بعض ممالک وہ ہیں جہاں پر طلاق کے واقعات 50% کے لگ بھگ پہنچ چکے ہیں. ناروے، سویڈن، تھائی لینڈ، انگلینڈ، یو ایس اے، یہاں پر 50% کے آس پاس طلاق کے واقعات ہیں. اور پھر ہندوستان کا معاملہ یہ ہے کہ صرف 1%، اور اس میں بھی مسلمانوں کی کیفیت یہ ہے کہ 0.5% مسلمانوں کے اندر طلاق کے واقعات ہیں. لیکن اس کے باوجود یہاں پر یونیفارم سول کوڈ کی بات کی جاتی ہے. یونیفارم سول کوڈ اگر نافذ کیا جائے گا تو اس کا فائدہ کیا ملک کے کسی شہری کو ہوگا؟ اس کے نتیجے میں فائدہ تو نہیں ہوگا، بلکہ نفرت کی دیواریں اور بڑھیں گی، اس کے نتیجے میں نقصانات بڑھیں گے، دوریاں بڑھیں گی. ایسے میں امت مسلمہ کے افراد کی یہ ذمہ داری ہے کہ ایک ایسے موقع پر جب کہ نفرت سے تعلق رکھنے والی قوتیں
بڑی ریسورسفل بنتی جا رہی ہے، ان کی طاقت میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے سوشل میڈیا پر، اور پھر میڈیا کے اوپر ان کی جو گرفت ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے۔ وہ جو پیغام کو کمیونیکیٹ کرنا چاہتے ہیں ماسز میں بڑی آسانی کے ساتھ کمیونیکیٹ کرتے ہیں، جس کے نتیجے میں لوگوں کے دلوں اور ذہنوں میں غلط فہمیوں کا پیدا ہونا ایک فطری بات ہے۔ ایک بات اور کہتے ہوئے اپنی بات کو ختم کروں کہ ایک غیر مسلم نے یہ بات بتلائی کہ تمہارا قرآن یہ کہتا ہے کہ فقتلوہم حیث وجدتموہم، جہاں پر تم کسی مشرک کو ماں پاؤ اس سے قتل کرو۔ یہ بات آر ایس ایس کے ایک شاخہ میں نے سنی، کیا یہ بات صحیح ہے؟ قرآن حکیم نے یہ جو حکم دیا ہے وہ جنگی کیفیت کے درمیان میں دیا، حالت جنگ ہو، اس موقع پر دشمن ہو تو اس کے بارے میں یہ حکم دیا گیا، لیکن اس کو عام حالات کے اوپر چسپاں کر کے اسلام اور مسلمانوں کے بارے میں غلط فہمی کو عام کرنا یہ کتنی بڑی بددیانتی ہے، جبکہ قرآن کہتا ہے کہ وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ، کسی بے گناہ کو، کسی معصوم کو قتل کرنا یہ بڑا ناپسندیدہ معاملہ۔ تو ایسے میں جبکہ یہاں کی طاقتیں کوشاں ہیں، ہم کو کوشش اس بات کی کرنی ہوگی کہ بڑے پیمانے پر یہاں کے غیر مسلم برادران وطن کے ذہنوں میں پائی جانے والی غلط فہمیوں کو دور کریں، امت مسلمہ کے افراد میں بھی شعور بیدار کریں، اور مل جل کر اگر ہم کوشش کریں تبھی اس ملک کے اندر ممکن ہے کہ یہ غلط فہمیاں دور ہوں گی اور یہاں کا مستقبل ایک روشن مستقبل ہوگا۔ اللہ تعالیٰ یہاں جو کوششیں ہوئی ہیں اور جو کوششیں مختلف تنظیمیں اور جماعتیں اور افراد کر رہے ہیں ان کی کوششوں کو قبول فرما اور آسانیاں کرتا ہے۔ آمین۔